بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم جو جو جاگ رہے ہیں بس سبحان اللہ کہیں توجہ میری طرف سبحان اللہ میں تواڈے نال مخاطب ہونا ہے تسی ادھر نہیں ویکھنا میرے وال توجہ کرنی ہے ذرا کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ محمد سے پیار کرتے ہیں تیرا احسان ہے مولا ہماری بخشش کا بس یہی سامان ہے مولا اور درے شاہ مدینہ چھوڑ دے جنت کے بدلے یہ سودا ہم نہیں کرتے ہمیں نقصان ہے مولا سامن زی وقار 5 سے 7 منٹ میں اپنی گفتگو مکمل کرنی ہے ذرا توجہ سے بیٹھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کیا پھر پیدا کرنے کے بعد کائنات کے رب نے انسان پر لاکھوں کروڑوں احسانات کیے زندگی گزارنے کے لیے نعمتوں سے نواز کر کائنات کے رب نے بے شمار احسانات کیے لیکن احسانات کرنے کے باوجود کبھی اپنے بندے پہ احسان جتلایا نہیں کہ اے میرے بندے میں نے تجھ پہ فلاں احسان کیا فلاں احسان کیا اگر رب نے انسان کو خوبصورت چہرہ عطا کیا تو احسان ہے لیکن احسان جتلایا نہیں اگر انسان کو خوبصورت وجود عطا کیا تو احسان ہے لیکن احسان جتلایا نہیں اگر موسم کے مطابق پھل و سبزیاں عطا کی تو بہت بڑا احسان ہے لیکن احسان جتلایا نہیں میں مختصر کرتا ہوں کہ جب باری آتی ہے اپنے پاک پیغمبر کی جب باری آتی ہے اپنے لاڈلے پیغمبر کی جب باری آتی ہے فسحا کے چہرے والے پیغمبر کی جب باری آتی ہے فلیل کی زلفوں والے پیغمبر کی جب باری آتی ہے یاسین کے دانتوں والے پیغمبر کی جب باری آتی ہے علم نشرح کے سینے والے پیغمبر کی جب باری آتی ہے علم نجعل له عینین کی آنکھوں والے پیغمبر کی جب باری آتی ہے فلسانوں وشفتین کے ہونٹوں والے پیغمبر کی تو پھر کائنات کا رب مومنوں پہ احسان کرتا ہے پھر صرف احسان کرتا نہیں ہے بلکہ احسان چتلاتا بھی ہے پھر صرف احسان چتلاتا نہیں بلکہ احسان چتلاتے ہوئے کائنات کا رب قرآن میں کھلے طور پر اعلان کرتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا کہ اے مومنوں تم پر رب کا بہت بڑا احسان ہے کہ تمہیں محمد کا امتی بنا دیا اور محمد کی امت محمد سے بغاوت مت کرنا رب سے بغاوت مت کرنا تم پر رب کا یہی احسان کافی ہے کہ تمہیں محمد کا امتی بنا تم پر رب کا یہی احسان کافی ہے کہ تمہیں محمد کا امتی بنا دیا آخری بات جبرائیل امین نبیوں کے اندر وحی لانے والے فرشتوں کے سردار جبرائیل کہتے ہیں کہ دنیا والوں تم نے دنیا دیکھی زمین دیکھی زمین پر پھول دیکھے سبزہ دیکھا لیکن میں نبیوں کے اندر وحی لانے والا فرشتوں کا سردار ہوں جبرائیل کہتا ہے میں نے شرق دیکھا غرب دیکھا شمال دیکھا جنوب دیکھا رب کی جنت دیکھی جنت کا حسن دیکھا جنت کے پھول دیکھے کہکشائیں دیکھی لیکن جبرائیل اپنی زبان سے یہ فیصلہ کرتا ہے کہ رب کی جنت میں وہ حسن کہاں جو میرے پاک پیغمبر کے چہرے انور میں ہے جنت کے پھولوں میں وہ خوشبو کہاں جو پاک پیغمبر کے پسینے مبارک میں ہے جبرائیل کہتا ہے کہ جنت کے پھولوں میں وہ چاشنی کہاں جو پاک پیغمبر کی زلف میں ہے جبرائیل اپنی زبان سے یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ رب کی جنت ہو یا جنت کا حسن ہو عرش علا ہو یا تخت سرا ہو جبرائیل کہتا ہے کہ میری آنکھ نے محمد جیسا حسین آج تک دیکھا کوئی نہیں ہے تو پھر میں کہتا ہوں میں اپنا تخیل بیان کرتا ہوں کہ جبرائیل تو کہتا ہے کہ تیری آنکھ نے محمد جیسا حسین دیکھا کوئی نہیں ارے جبرائیل تیری آنکھ محمد جیسا حسین دیکھتی کیسے رب نے بنایا جبرائیل تو کہتا ہے میں نے آج تک محمد جیسا حسین دیکھا نہیں تو تیری آنکھ محمد جیسا حسین دیکھتی کیسے رب نے کوئی بنایا ہی نہیں تو شاعر کہتا ہے کہ حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا محمد بڑا رب قلم توڑ دیتا
हसीना जमीला आखिरी शेर हसीना जमीला दा मुंह मोड़ दिता मुहम्मद बड़ा रब कलम तोड़ दिता ऐ जन्नत तुझ में हूर और कसूर रहते हैं। तवज्जो है आखिरी बात ऐ जन्नत तुझ में हूर और कसूर रहते हैं। मैंने माना कि जरूर रहते हैं लेकिन आ आ आ मेरे दिल का तवाफ कर क्योंकि मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।